दोस्तों, सलाम मसनून। अब आप वीएम खलीलुर रहमान से उर्दू में ख़बरें सुनिएगा। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन को गैर मुल्की कंपनी के हाथों फ़रोख्त करने का रास्ता हमवार। 100% एफडीआई को सरकारी मंजूरी। मरकज़ी हुकूमत ने तेल व गैस सेक्टर की पीएसयू में ऑटोमेटिक रूट से 100% एफडीआई की इजाज़त दे दी है। इस फैसले के बाद भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड जैसी पब्लिक सेक्टर कंपनी को किसी गैर मुल्की कंपनी को भी फ़रोख्त किया जा सकता है। इस अमल से बीपीसीएल की निजकारी का रास्ता भी मज़ीद आसान नज़र आ रहा है। दोस्तों, ममता बनर्जी अब क्या करने वाली है, क्या कर रही हैं और आगे क्या होने वाला है, इसकी एक झलक इस रिपोर्ट से मिलती है जो कि आज के राष्ट्रीय सहारा न्यूज़पेपर में शाया हुई है। मिशन 2024, हर 2 माह पर दिल्ली आने का ममता बनर्जी का ऐलान। सीपीआईएम के बाद सीपीआई भी तृणमूल कांग्रेस से हाथ मिलाने के लिए तैयार। तमाम मुखालिफ पार्टियां ऐसा लगता है कि ये खो रही हैं। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी मिशन 2024 के तहत अपनी मुहिम तेज़ करती है। गुज़िश्ता 5 दिनों से दिल्ली दौरे के दौरान उन्होंने कांग्रेस की उबूरी सदर सोनिया गांधी, राहुल गांधी के साथ साथ मुल्क के कई अपोजिशन लीडरों से मुलाकात की है। उन्होंने ऐलान किया है कि वो हर 2 महीने में दिल्ली आएंगे। माना जा रहा है कि ममता के इस ऐलान के पीछे उनका मिशन 2024 है। ममता बनर्जी ने आज कहा कि मैंने आज शरद पवार से बातचीत की, मेरा दौरा कामयाब रहा। हम सियासी मकासद के लिए मिले। जमहूरियत ज़िंदा रहनी चाहिए मेरा नारा है। जमहूरियत बचाओ, मुल्क बचाओ। हम किसानों के मुतालिबात की हिमायत करते हैं। मैं हर दूसरे महीने दिल्ली आऊँगी। दूसरी जानिब सीपीआईएम के बाद बाएं महाज की इत्तेहादी पार्टी सीपीआई ने भी ऐसी किसी भी पार्टी को हिमायत देने की बात कही है जो बीजेपी को शिकस्त दे सकती है। मगरबी बंगाल में पार्टी की एक सीनियर लीडर ने ये बात कही। सीपीआई का ये रुख मगरबी बंगाल लेफ्ट फ्रंट के चेयरमैन और सीपीआईएम पोलिट ब्यूरो रुकन विमान बोस के उस ऐलान के बाद सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि कौमी सतह पर बीजेपी से लड़ने के लिए पार्टी तृणमूल कांग्रेस से हाथ मिलाने के लिए तैयार है। सीपीआई के रियासती सेक्रेटरी स्वपिन बनर्जी ने कहा है कि हमारी मरकज़ी और रियासत क़यादत ने गुज़िश्ता पार्टी इजलास में कहा था कि सीपीआई किसी भी ऐसी पार्टी या इत्तेहाद को हिमायत देगी जो बीजेपी को असल ख़तरा मानते हुए उसे बरतरफ करना चाहती है। ये कोई इशू नहीं है। अगर हमें इसके लिए कांग्रेस पार्टी, एमसी जैसी मुकामी पार्टी से क्यों न हाथ मिलाना पड़े। बनर्जी ने कहा कि पार्टी की इंतखाबी जायज़ा मीटिंग के दौरान भी सीपीआई स्टेट यूनिट ने कहा कि कौमी सतह पर बीजेपी के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए टीएमसी से हाथ मिलाने में हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं किया जाएगा। वाज़िह रहे कि मगरबी बंगाल के वज़ीर आला ममता बनर्जी ने गुज़िश्ता रोज़ मारूफ नग़्मा निगार शायर
اور مصنف جاوید اختر سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس دوران معروف اداکارہ شبانہ اعظمی بھی موجود تھیں۔ ملاقات کے بعد جاوید اختر نے کہا کہ ممتا نے یہ کبھی نہیں کہا کہ ان کی کوشش اپوزیشن پارٹی کی لیڈر بننے کی ہے۔ ہاں، وہ تبدیلی چاہتی ہیں۔ وہ پہلے بنگال کے لیے لڑیں اور اب وہ ہندوستان کے لیے لڑنا چاہتی ہیں۔ وہ پہلے بنگال کے لیے لڑیں اور اب وہ ہندوستان کے لیے لڑنا چاہتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اہم سوال یہ نہیں ہے کہ کون قیادت کرے گا اور کون نہیں، سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آپ کس طرح کا ہندوستان بنانا چاہتے ہیں، آپ کس طرح کی روایات، ماحول، آزادی اور جمہوریت چاہتے ہیں۔ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے پاس جمہوریت ہے، لیکن ہمیں اسے مزید بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جمہوریت ایک مسلسل عمل ہے۔ کسانوں نے بی جے پی رہنما کے کپڑے پھاڑے۔ شری گنگا نگر، راجستھان کے شری گنگا نگر میں مرکزی حکومت کے ذریعے قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں نے آج بی جے پی کے ریاستی صدر کیلاش کے ساتھ مار پیٹ کی اور ان کے کپڑے پھاڑے۔ کسان مخالفت کرتے ہوئے بی جے پی کے دھرنا کی جگہ کی طرف بڑھے تو پولیس کو لاٹھی چارج کرنا پڑا۔ اس میں کسانوں کے ساتھ ساتھ کئی لوگ زخمی ہو گئے۔ اس دوران کچھ پولیس اہلکاروں کو بھی معمولی چوٹیں آئیں۔ ضلع کلکٹریٹ اور اس کے آس پاس کے علاقے میں تناؤ کی صورتحال بنی رہی۔ بڑی تعداد میں پولیس فورس کو تعینات کرنا پڑا۔ بی جے پی نے ریاست کی اشوک گہلوت حکومت پر ضلع شری گنگا نگر کے کسانوں کو حسب ضرورت سینچائی کے لیے پانی مہیا نہ کرنے والے ڈیزل، پیٹرول اور بجلی کی شرحوں میں کمی لانے کے لیے ٹیکس میں تخفیف نہ کرنے سمیت کسانوں سے وابستہ کئی مسائل کے سلسلے میں آج اپنے عوامی بیداری مہم کے تحت ضلع کلکٹریٹ پر دھرنے کا اعلان کیا تھا۔ پیگاسس جاسوسی معاملہ، سپریم کورٹ میں سماعت اگلے ہفتے۔ سپریم کورٹ پیگاسس جاسوسی معاملے کی کسی موجودہ یا سبکدوش جج سے آزادانہ جانچ کرنے کے لیے سینئر صحافی این رام اور ششی کمار کی پٹیشن پر اگلے ہفتے سماعت کے لیے جمعے کو متفق ہو گیا۔ چیف جسٹس رمن اور جسٹس سوریہ کانت کی بینچ نے این رام اور سینئر صحافی ششی کمار کی جانب سے سینئر وکیل کپل سبل کی اس بات پر غور کیا کہ مبینہ جاسوسی کی وسیع اثرات کو دیکھتے ہوئے اس پٹیشن پر فوری سماعت کی ضرورت ہے۔ عدالت رجسٹری اس پٹیشن کا رجسٹریشن کر چکی ہے۔ سبل نے کہا کہ یہ معاملہ شہریوں کی آزادی کو متاثر کرنے والا ہے اور اپوزیشن لیڈروں، صحافیوں، یہاں تک کہ عدالت کے اہلکاروں کو بھی نگرانی میں رکھا گیا ہے۔ معاملے پر فوراً سماعت کی اپیل کرتے ہوئے سبل نے کہا کہ اس نے ہندوستان سمیت پوری دنیا میں ہلچل مچا دی ہے۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم اسے اگلے ہفتے کے لیے فہرست میں شامل کریں گے۔ مسلمان نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دیں، مفتی مکرم۔ یہ نئی دہلی کی خبر ہے۔ شاہی امام
مسجد فتح پوری دہلی، مفکر ملت مولانا ڈاکٹر مفتی محمد مکرم احمد نے آج نماز جمعہ سے قبل خطاب میں مسلمانوں سے اپیل کی کہ نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دیں اور اس میں غفلت نہ کریں۔ مسلمان نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دیں۔ مفتی مکرم شاہی امام مسجد فتح پوری دہلی، مفکر ملت مولانا ڈاکٹر مفتی محمد مکرم احمد نے آج نماز جمعہ سے قبل خطاب میں مسلمانوں سے اپیل کی کہ نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دیں اور اس میں غفلت نہ کریں۔ یہ بہت اہم خطاب رہا ہے۔ اس طرح نوجوانوں کو تعلیم کی طرف زیادہ سے زیادہ مائل کرنے کی ضرورت ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ کہا گیا ہے۔ اطلب العلم ولو کان بالسین کہا گیا ہے۔ ان تمام باتوں پر عمل کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ نوجوانوں کو تعلیم کی طرف مائل کریں اور انہیں اچھی تربیت بھی دیں۔